बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आज हम जो सबक पढ़ने लगे हैं वो है मदरसे के बारे में। अद्दर्सुर राबिअ, अर्राबिअ बोलते हैं चार को। वो दर्सुर राबिअ चौथा सबक, हौलल मदरसा, मदरसे के बारे में। इस सबक के अंदर मदरसे के मुतालिक सबसे पहले मुफरदात हमने पढ़ने हैं और उसलूब बिल्कुल यही है कि सबसे पहले आज हमने मुफरदात पढ़ने हैं और कल उन्हीं मुफरदात को हम जुमलों के अंदर कैसे इस्तेमाल करेंगे, कल हमने इसका तरीका पढ़ना है। तो शुरू करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफीक से। सबसे पहले दुआ कर लें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि या अल्लाह, आज हम जो तेरी तौफीक से सबक पढ़ने लगे हैं, इस सबक को हमारे लिए दोनों जहानों में खैर व बरकत का जरिया भी बनाए और आप हमारे जहनों को वसी और ऐसा कर दीजिए कि ताकि बड़े अच्छे अंदाज में तेरी तौफीक से हमें ये सबक याद भी हो जाए। तो सबसे पहला जो मुफरद हम पढ़ने लगे हैं वो है हदीका। हदीका बागीचे को बोलते हैं। और आज आपको मैं साथ साथ कोशिश करूंगा कि जो मुफरद हम पढ़ रहे हैं साथ साथ इन मुफरदात के हम जुमले भी बनाते रहें। उससे फ़ायदा ये होगा कि जब इन मुफरदात को याद करने के बाद हमारे जहनों में कुछ ना कुछ जुमले भी आ जाएंगे तो अगले जुमलों में भी हमें बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी। तो सबसे पहला मुफरद हम जो पढ़ रहे हैं हदीका। हदीका बोलते हैं बागीचे को। अब जुमला इसका कैसे बनेगा, कैसे इसको जुमले में इस्तेमाल करेंगे, मिसाल के तौर पर मैं आपको जुमला बनाता हूँ। फी मदरसती हदीक़तुन वासिअतुन मफरूशतुन बिल हशीशिल अख़दर। फी मदरसती हदीक़तुन वासिअतुन मफरूशतुन बिल हशीशिल अख़दर। क्या मतलब है इस जुमले का कि हमारे मदरसे में एक बड़ा वसी बागीचा है, मफरूशतुन बिल हशीशिल अख़दर, और उस बागीचे के अंदर घास बहुत ज्यादा है, सब्ज रंग की घास बहुत ज्यादा है। अखजर बोलते हैं सब्ज रंग को। तो बिल हशीशिल अख़दर का मतलब ये बनेगा कि भाई हमारे मदरसे के अंदर सब्ज रंग की घास बहुत ज्यादा है। अब देखें, ये एक हदीका जुमला हमने पढ़ा, मुफरद पढ़ा। इसका जुमला भी मैंने आपको वो मिसाल के तौर पर बना के पेश कर दिया ताकि समझने के अंदर आसानी हो। और आगे है मदरसा। मदरसा हम जैसे मैं कई मरतबा अर्ज कर भी चुका हूं, अभी फिर ये बात आप हजरात के सामने अर्ज कर देता हूं कि देखें, अरबी के बहुत से कलिमात ऐसे हैं कि जो हम उर्दू के अंदर इस्तेमाल करते हैं। जी माशाल्लाह, एक मोहतरमा ने जुमला बनाया है हादिहिल हदीका मुस्बिरा मुस्मिरा। तो ये बहुत प्यारा जुमला है माशाल्लाह। ठीक है जी, अच्छी बात है। और तो देखें मदरसा, मदरसे का जुमला अब आप बना लें कि मता उस्सिसत मदरसतुकुम, कि तुम्हारे मदरसे की बुनियाद कब रखी गई। तो देखें जुमला बन गया। तो ऐसे और भी बहनें कोशिश करें ताकि इससे फायदा हो, दूसरों को भी फायदा हो जाए। तो मदरसा उर्दू में भी मदरसा बोलते हैं और अरबी जुबान में भी मदरसा ही बोलते हैं। आगे है मुदीर। मुदीर बोलते हैं मोहतमिम को, जो मदरसे का प्रिंसिपल होता है, मदरसे का मोहतमिम होता है, उसको मुदीर बोलते हैं। आगे मुदीर तालीम, नादिम तालीमात, यानी मोहतमिम के बाद, मुदीर के बाद जो मदरसे के अंदर नाजिम होता है तालीमात के हवाले से, जो तालीमी जिम्मेदारियां और असबाक जो मुतय्यन करता है दूसरे असातिज़ा का, उसको बोलते हैं मुदीर तालीम। तो मुदीर तालीम नाज़िम तालीमात। आगे बैतुल खला।
بیت الخلاء کے لیے یہاں پر دو مفرد ہم پڑھیں گے، ایک مرحاض اور دوسرا دورات المیاہ۔ دورات المیاہ بھی بیت الخلاء کو کہتے ہیں اور مرحاض بھی بیت الخلاء کو کہتے ہیں۔ اب مثال کے طور پر اس کا جملہ بنانا ہو آسان سا، ہل نظفت المرحاض، کیا آپ نے بیت الخلاء کو صاف کر دیا؟ اب یہ چھوٹا سا جملہ بن گیا، ہل نظفتی، ایک بہن دوسری بہن سے یہ پوچھ سکتی ہے ہل نظفت المرحاض، کیا میری بہن آپ نے بیت الخلاء کو صاف کر دیا؟ یا پھر ہل نظفت المرحاض، اگر مذکر کا صیغہ استعمال کریں ہل نظفتا تو یہ بھی ٹھیک ہے، نظفتی استعمال کریں تو یہ بھی ٹھیک ہے۔ تو دیکھیں ہم نے بیت الخلاء اس کے لیے دو کلمے پڑھے، ایک مرحاض اور دوسرا دورات المیاہ۔ ماشاءاللہ بہنیں جملے بنا رہی ہیں بہت اچھے، البتہ اگر دیکھیں ہمارا جو وقت ہے وہ بہت مختصر سا ہوتا ہے، اگر تمام کے تمام جملوں کو دیکھا جائے اور دیکھنے کے بعد ان کی اس طرح تعریف بھی کی جائے تو یہ 20 منٹ کا وقت اسی میں گزر جائے گا۔ اس لیے ماشاءاللہ یہ آپ سب حضرات کو گزارش کرتا ہوں کہ تمام کے تمام کوشش کریں جملے بنائیں، جیسے ایک دو بہنوں نے کوشش کی ہے ماشاءاللہ۔ تو مرحاض اور دورات المیاہ یہ بیت الخلاء کو بولتے ہیں۔ آگے کلاس، کلاس کے لیے جو عربی زبان میں کلمہ بولا جاتا ہے وہ ہے صفن۔ صفن، صفن معنی کلاس۔ اب مثال کے طور پر یوں بھی پوچھا جا سکتا ہے فی ای صفن تدرسو، کہ آپ کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں، یا پھر فی ای صفن تدرسینا، میری بہن آپ کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں۔ تو اگر کوئی ایک بہن دوسری بہن سے کہے تو پھر واحد مؤنث حاضر کا صیغہ استعمال کر لے، یا پھر یہ ہے کہ ایک بھائی دوسرے بھائی سے کہے تو پھر وہ صیغہ استعمال کر لے مذکر کا۔ آگے ہے منحۃ شہریۃ، منحہ شہریہ بولتے ہیں ماہانہ وظیفہ۔ دیکھیں بعض مدارس میں ایسا ہوتا ہے کہ جو طالب علم ماہانہ ٹیسٹ، مدرسے کے اندر ماہانہ ٹیسٹ کی ترتیب ہوتی ہے، تو جو طالب علم اس ٹیسٹ میں اچھی کارکردگی دکھاتا ہے تو مدرسے کی طرف سے اسے ماہانہ وظیفہ ملتا ہے۔ تو اس ماہانہ وظیفے کے لیے عربی زبان میں جو لفظ بولا جاتا ہے وہ ہے منحۃ شہریۃ، ماہانہ وظیفہ۔ اور آگے ماہانہ فیس، ماہانہ فیس کے لیے جو لفظ بولا جائے گا وہ ہے رسوم شہری، رسوم شہری معنی ماہانہ فیس، اور منحۃ شہریۃ ماہانہ وظیفہ۔ اصل میں یہاں پر ایک بات سمجھ لیں کہ یہاں پر منحہ کے بعد ہے شہریہ، شہر بولتے ہیں مہینے کو، اسی مناسبت سے یہ شہریہ بنا دیا۔ اگر مثال کے طور پر کسی کو ماہانہ سالانہ وظیفہ ملتا ہے تو سالانہ جو وظیفہ ہوگا اس کے لیے منحہ شہریہ نہیں ہوگا، بلکہ اس کے لیے لفظ بولا جائے گا منحۃ سنویۃ، منحۃ سنویۃ، منحہ سنویہ کا مطلب بنے گا سالانہ وظیفہ۔ اور اسی طرح یہاں پر رسوم شہری ماہانہ فیس، اگر کوئی بعض کاموں میں ایسی بھی ترتیب ہوتی ہے کہ بعض حضرات جو اپنی تنخواہ لیتے ہیں پورے سال کے بعد لیتے ہیں، تو اگر سالانہ تنخواہ ہو تو اس کے لیے لفظ بولا جائے گا رسوم سنوی، رسوم سنوی۔ اور اسی طرح بعد کے ہاں ترتیب یہ بھی ہوتی ہے کہ ہفتے بعد ان کو وظیفہ ملتا ہے، تو ہفتے بعد کا جو وظیفہ ہو اس کے لیے پھر ایسے بولیں گے منحۃ اسبوعیۃ، منحۃ اسبوعیۃ۔ اور اسی طرح ماہانہ اگر فیس ہو تو ماہانہ فیس کو پھر وہ اگر ہفتے کے اندر ہفتے کی ترتیب کے ساتھ فیس ہو تو اس کے لیے پھر لفظ بولا جائے گا رسوم اسبوعی، رسوم اسبوعی۔ آگے جملہ ہے دیکھیں بطاقۃ المدرسہ۔ اصل میں یہ سوچ رہا ہوں کہ ہم پہلے مفردات کو مکمل کر لیں تمام کے تمام کو، اس کے بعد اگر وقت ملا تو پھر ان مفردات سے ہم جملے بنائیں گے آج انشاءاللہ۔ اگر وقت آج مکمل ہو گیا تو پھر کل ان تمام کے تمام جملوں سے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم جملے بنائیں گے تمام کے تمام مفردوں سے۔ تو رسوم شہری ماہانہ فیس، اور آگے ہے مدرسے کا کارڈ، اس کے لیے جو کلمہ بولا جاتا ہے وہ ہے بطاقۃ المدرسہ،
मदरसे का कार्ड। और आगे है फुसूलुन दिरासियतुन। यहाँ पर एक बात समझ लें कि हमने शुरू में पढ़ा कि क्लास के लिए एक लफ्ज बोला जाता है सफ़ुन। सफ़ुन माना क्लास, और इसकी जमा आती है सुफूफ। और इसी तरह क्लास के लिए एक और लफ्ज भी बोला जाता है, वो है फसलुन। फसलुन माना भी क्लास है और सफ़ुन माना भी क्लास है। तो फसल की जो जमा आती है वो है फुसूलुन। फसल की जमा फुसूलुन। अब यहाँ पर ये है तालीमी दरसगाहें। तो ये जो फसल का लफ्ज है दरसगाह के लिए भी बोला जाता है। तो फुसूलुन दिरासिया, फसल की जमा है फुसूलुन, दिरासिया माना तालीमी। तो फुसूलुन दिरासिया का माना बनेगा तालीमी दरसगाहें। तालीमी दरसगाहें। आगे आपने देखा होगा कि मदारिस के अंदर जनरेटर का भी इंतजाम होता है, और आमतौर पे ये लफ्ज भी बोला जाता है। तो जनरेटर के लिए जो अरबी जुबान में लफ्ज है वो है मुअल्लिदुल कहरबा। मुअल्लिदुल कहरबा, कहरबा बोलते हैं बिजली को। तवल्लुद का माना होता है पैदा करना। तो मुअल्लिदुल कहरबा का माना है जनरेटर। वैसे अगर लुग़वी माना देखें तो बनेगा मुअल्लिदुल कहरबा, यानी बिजली को पैदा करने वाला। तो ये जनरेटर की खासियत होती है कि जब बिजली चली जाती है तो फिर जनरेटर को हम इस तौर पे इस्तेमाल करते हैं। मुअल्लिदुल कहरबा का माना है जनरेटर। आगे मकतब। मकतब बोलते हैं दफ्तर को। मकतब दफ्तर को बोलते हैं। और आगे देखें एक और लफ्ज है मुहतमिम का दफ्तर। तो मुहतमिम के दफ्तर के लिए बोला जाएगा मकतबुल मुदीर। शुरू में हमने पढ़ा कि मुदीर बोलते हैं मुहतमिम को, तो मकतबुल मुदीर मुहतमिम का दफ्तर। आगे है लाइब्रेरी। लाइब्रेरी उस जगह को कहते हैं जहां पर मदरसे की किताबें या स्कूल की किताबें रखी जाती हैं। बहुत ज्यादा किताबों का मजमुआ जिस जगह पर हो तो उसको लाइब्रेरी बोलते हैं। तो उसके लिए जो लफ्ज अरबी जुबान में इस्तेमाल होता है वो है मकतबतुन। मकतबतुन लाइब्रेरी। मकतबतुन लाइब्रेरी। आगे आराम की जगह महजाउन। जिस जगह पर आराम किया जाता है तो उस जगह के लिए लफ्ज बोला जाता है महजाउन। महजाउन माना आराम की जगह। और आमतौर पे कि मदारिस के अंदर या घरों में भी जरूरत पड़ती है एसी की। तो एसी के लिए अरबी जुबान में जो लफ्ज बोला जाता है वो है मुकैयिफुन। मुकैयिफुन माना एसी। और आगे एयर कूलर। एयर कूलर के लिए जो अरबी जुबान में लफ्ज बोला जाता है वो है मुकैयिफुन सहरावियुन। मुकैयिफुन सहरावियुन माना एयर कूलर। और तीसरी लाइन में देखें का। का बोलते हैं हाल को। का बोलते हैं हाल को। और आगे है मकसिफ। मकसिफ बोलते हैं कैंटीन को। आमतौर पे मदारिस में या स्कूलों में एक मखसूस कमरा होता है, और वो मदरसे वालों का ही होता है। मदरसे वाले ही उसमें मुतय्यन करते हैं। बच्चों की जो ज़रूरत की अशिया हैं वो तमाम की तमाम मदरसे की तरफ से या इदारे की तरफ से वहाँ पर मुहैया की जाती हैं। उसके लिए लफ्ज़ बोला जाता है मकसिफ। और इसी के साथ एक और लफ्ज भी समझ रहे हैं कि हानूत बोलते हैं दुकान को। और दुकान के लिए अरबी जुबान में दुकान का लफ्ज भी बोला जाता है, हानूत भी बोला जाता है। लेकिन जो मदरसे के अंदर या स्कूल के अंदर मखसूस किस्म की छोटी सी दुकान होती है उसके लिए अरबी में हानूत का लफ्ज नहीं बोलते या दुकान का लफ्ज नहीं बोलते, बल्कि उसके लिए मखसूस कलीमा मकसिफ ये बोला जाता है। और आगे देखें यूपीएस। यूपीएस का माना है मखजनुल कहरबा। इस जुमले के अंदर, इस मुफरत के अंदर और पीछे जो जनरेटर के लिए जो हमने लफ्ज पढ़ा है, इन दोनों में थोड़ी सी मुनासबत भी नजर आ रही है बज़ाहिर। कि देखें मखजन बोलते हैं वो जगह जहां पर चीज को स्टोर किया जाए, मखजन। तो मखजनुल कहरबा यानी बिजली, जहां पर बिजली स्टोर होती है, तो ये उसका माना बनेगा मखजनुल कहरबा, यानी ऐसी जगह जहां पर बिजली स्टोर की जाती है, बिजली जमा की जाती है। तो और यूपीएस का काम यही होता है कि जब लाइट जल रही होती है
تو اس وقت وہ لائٹ ہی کو اپنے اندر سٹور کر رہا ہوتا ہے گویا کے، تو اس لیے اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے یو پی ایس کے لیے مخزن الکہربا، اور مولد الکہربا یہ جنریٹر کے لیے استعمال ہوتا ہے کیونکہ جنریٹر وہ بجلی کو پیدا کرتا ہے، اور مخزن الکہربا یو پی ایس یہ بجلی کو پیدا نہیں کرتا، البتہ بجلی اس کے اندر جمع ہو جاتی ہے، جیسے ہی لائٹ جائے گی وہ جمع شدہ بجلی استعمال ہونا شروع ہو جائے گی۔ آگے ہے محلات الوضو، محلات الوضو بولتے ہیں وضو خانے کو، وضو خانہ، اور آگے ہے شارع، شارع مانا روڈ، شارع مانا روڈ، اور شارع کے لیے ایک اور لفظ بھی بولا جاتا ہے وہ ہے طریق، طریق، تو راستے کے لیے طریق کا لفظ بھی بولا جاتا ہے اور شارع کا لفظ بھی بولا جاتا ہے۔ یہاں پر کچھ اضافی چیزیں وہ بھی آپ ذہن میں رکھ لیں کہ روڈ کو تو بولیں گے شارع، لیکن مین روڈ کے لیے کون سا لفظ بولا جائے گا؟ تو مین روڈ کے لیے لفظ بولا جائے گا طریق رئیسی، مین روڈ، اور اسی کے ساتھ وہ موٹر وے کے لیے کون سا لفظ بولا جائے گا؟ تو موٹر وے کے لیے جو لفظ بولا جائے گا وہ ہے طریق سریع، طریق سریع، یہ موٹر وے کے لیے لفظ بولا جائے گا۔ اور اسی طرح بائی پاس کے لیے کون سا لفظ بولا جائے گا؟ بائی پاس کے لیے لفظ بولا جائے گا طریق خارجی، مانا بائی پاس۔ اور پکا روڈ، اگر پکا روڈ ہو تو اس کے لیے بولیں گے طریق مبلتن، طریق مبلتن۔ اور سروس روڈ ہو یعنی مین روڈ کے ساتھ جو ساتھ ایک اور راستہ ہوتا ہے عام، اس پہ عام گاڑیاں چلتی ہیں، تو اس کے لیے لوگ عام طور پہ اس کو پیدل چلنے کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، تو اس روڈ کو جو سروس روڈ ہے اس کے لیے لفظ بولا جائے گا طریق خدمی۔ اور اسی کے ساتھ یہ بھی سمجھ لیں بعض جو مخصوص جگہ ہوتی ہے فٹ پاتھ پہ وہ صرف چلنے کے لیے ہوتی ہے، تو اس کے لیے لفظ کون سا بولا جاتا ہے پیدل چلنے کے لیے؟ جسر المشاتی، پیدل چلنے والا پل۔ اور آگے دیکھیں کہ بعض راستے ایسے ہوتے ہیں جن پر کھڈے بہت زیادہ ہوتے ہیں، تو ایسا راستہ جو کھڈوں والا ہو اس کے لیے کیا لفظ بولا جائے گا؟ اس کے لیے لفظ بولا جائے گا طریق محفر، طریق محفر، یعنی ایسا روڈ جس پہ کھڈے بہت زیادہ ہوں۔ تو شارع مانا روڈ۔ آگے مدرسے کا چوکیدار، اس کے لیے لفظ بولا جائے گا حارس المدرسہ، یعنی مدرسے کا چوکیدار۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض مدارس میں بعض جگہوں میں گھروں میں ٹائلیں لگی ہوتی ہیں سنگ مرمر کی، تو ان کے لیے جو لفظ بولا جاتا ہے وہ ہے بلاتن، بلاتن۔ اور اینٹ کے لیے لفظ بولا جاتا ہے لبینتن، اینٹ۔ اور سنگ مرمر کے لیے ایک اور لفظ نیچے خاص طور پر انہوں نے ذکر کیا ہوا ہے وہ ہے رخام، سنگ مرمر۔ اور بلاتن کا جو لفظ ہے یہ عام ٹائلوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور سنگ مرمر کی جو ٹائل ہے اس کے لیے بھی بلاتن کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ دونوں لفظ یعنی بلات یہ مشترک لفظ ہے اور رخام یہ خاص ہے۔ رخام کا جو لفظ ہے یہ صرف سنگ مرمر والے پتھر کو ہی بولا جائے گا، اور بلات جو ہے یہ عام ٹائلوں کے لیے بھی بولا جائے گا اور سنگ مرمر کے پتھروں کے لیے بھی بولا جائے گا۔ تو آج ہم نے یہ مفردات پڑھے، آپ حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ تمام سننے والی بہنیں وہ ان مفردات کو اچھی طرح یاد کر لیں، تو انشاءاللہ کل ہم ان مفردات کو اچھے طور پہ جملوں کے اندر استعمال کریں گے تاکہ ہمیں اس سے فائدہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور جیسے میں نے ایک دن پہلے بھی عرض کیا تھا کہ جب بھی کوئی دین کی بات سنی جائے یا کوئی سبق پڑھا جائے تو یہ ہے کہ اسی وقت اللہ تعالیٰ کی طرف توجہ کر لی جائے اور اللہ رب العزت سے التجا کی جائے کہ یا اللہ میں نے تو تیری توفیق سے یہ سن لیا اور یہ دین کی بات سن لی یا اپنا سبق سن لیا، اب اس پر عمل کرنا، اور یا اللہ اس کو اپنی زندگی میں لے آنا اور کامل طور پر اس کو اس حالت میں ہونا کہ مجھے بھی اس سے فائدہ ہو اور میں اس کو دوسروں تک بھی آگے پہنچا دوں۔ یہ تو یا اللہ تیری توفیق سے ہوگا، تیرے فضل و احسان سے ہوگا۔ یا اللہ رب العزت سے دعا کر لی جائے تو اللہ رب العزت
پھر بہت مدد و نصرت فرماتے ہیں اور وہ سبق یاد بھی ہو جاتا ہے۔ تو آپ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور آگے اس کو پھیلانے کی بھی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔